برادران ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ نعت پاک سننے اور سنانے سے پہلے جھوم جھوم کر عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے آقا نامدار مدینہ کی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار سیدی ابرار و اخیار احمد مجتبی و محمد مصطفیٰ ارواح فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۂ درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کرے اور غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے با آواز بلند درود پاک پڑھے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعجود والکرم علی آلہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نعت پاک کا چند سر آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ کہ نبیوں میں سب سے اعلیٰ، نبیوں میں سب سے اعلیٰ ہے رتبہ حضور کا، نبیوں میں سب سے اعلیٰ ہے رتبہ حضور کا، سارے جہاں میں ہوتا ہے چرچا حضور کا، سارے جہاں میں ہوتا ہے چرچا حضور کا، کہ جنت حضور کا ہے، جنت حضور کا ہے، کوثر حضور کا، جنت حضور کا ہے، کہ جنت حضور کا ہے، کوثر حضور کا، جنت حضور کا ہے، کوثر حضور کا، جنت ملے گی اس کو، جنت ملے گی اس کو جو ہوگا حضور کا، جنت ملے گی اس کو جو ہوگا حضور کا، نبیوں میں سب سے اعلیٰ ہے رتبہ حضور کا۔ اور یہ پیشے ملاحظہ فرمائیں، خلد بری کی آرزو، خلد بری کی آرزو جب بھی تمہیں ستائے، خلد بری کی آرزو، خلد بری کی آرزو جب بھی تمہیں ستائے، طیبہ میں جا کے دیکھ لو، طیبہ میں جا کے دیکھ لو روضہ حضور کا، دونوں جہاں میں ہوتا ہے چرچا حضور کا۔ اور بھی ملاحظہ فرمائیں، کہ نبیوں میں سب سے اعلیٰ ہے رتبہ حضور کا، دونوں جہاں میں ہوتا ہے چرچا حضور کا، کہ بھارت کے کافروں نے، بھارت کے کافروں نے جو دیکھا معین کو، بھارت کے کافروں نے، بھارت کے کافروں نے دیکھا معین کو، نبی لاکھ پڑھ لیا، نبی لاکھ پڑھ لیا کلمہ حضور کا، نبی لاکھ
तक पढ़ लिया कलमा हुजूर का। दोनों जहां में होता है चर्चा हुजूर का। और शेर आखिर में फरमाए, शहीद रज़ा के मकी, शहीद रज़ा के मकी, दुआओं का है असर, शहीद रज़ा के मकी, के शहीद रज़ा के मकी, दुआओं का है असर, महफिल में गा रहा है, महफिल में गा रहा है तराना हुजूर का। दोनों जहां में होता है चर्चा हुजूर का।